الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وصلى الله تعالى وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال إن النبي صلى الله عليه وسلم يأمرنا بصوم عاشوراء ويحثنا ويتعاهدنا أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم حاضرین بزرگو دوستو یہ کلام ربانی کی ایک آیت شریفہ اور ایک حدیث پاک ہے جو سنائی گئی ہے ان کا ترجمہ یہ ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ان لوگوں کو جو اللہ کی راہ میں شہید ہو گئے ان کو مردہ نہ کہو وہ زندہ ہیں مگر تم ان کی زندگی کی کیفیت سمجھ نہیں سکتے یہ ارشاد ربانی اپنے دامن میں کئی حقیقتوں کو لیے ہوئے ہے اس شخص کی عظمت اور بزرگی اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زندہ تا بندہ رہنے کی گواہی دی ہے یہ حقیقت ہے کہ جو آدمی اللہ کا ہو جائے اس کی رضا مندی کے لیے اپنا مال اپنی جان اپنی اولاد سب قربان کر دینے کا مادہ پیدا کر لے اسی کو قربانی سے تعبیر کیا گیا ہے تو پھر وہ یقیناً زندہ جاوید ہے محترم حضرات محرم الحرام اپنی عظمت اور شان و شوکت کے ساتھ ہم پر سایہ فگن ہے یہ ماہ مبارک اپنے دامن میں ایک عظیم قربانی کی تاریخ لیے ہوئے ہے چونکہ یہ مبارک مہینہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے اور آج کا یہ جمعہ سال کا پہلا جمعہ ہے لہذا میں آپ تمام کی خدمات میں اور ساری ملت اسلامیہ کی خدمات میں نئے سال کی مبارک بات پیش کرتا ہوں خدا تعالیٰ اس نئے سال کو تمام مسلمانوں کے حق میں خیر ہی خیر بنا دے میں اس مہینے کی تاریخی قربانی کو بیان کرنے سے پہلے اس کے کچھ فضائل سنا دیتا ہوں یہ مہینہ حرمت والا مہینہ ہے خصوصاً اس مہینے کی دسویں تاریخ بہت بڑی فضیلت کی حامل ہے حدیث شریف میں ہے خدا تعالیٰ نے زمین و آسمان کو جنت و دوزخ کو اسی دن پیدا کیا حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا بھی اسی دن بنایا گیا اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کے پتلے میں روح پھونکی گئی اور اسی دن حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ بھی قبول ہوئی حضرت نوح علیہ السلام کو طوفان سے اسی دن نجات ملی نمرود کی آگ اسی دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے باغ بنی فرعون اسی دن غرق ہوا اور موسیٰ علیہ السلام کی کامیابی ہوئی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اسی دن آسمان پر اٹھا لیے گئے اور ایک روایت میں ہے کہ قیامت اسی تاریخ کو ہوگی اور اسی دن دنیا بھی فنا ہوگی
اسی لیے اسلام میں اسی مہینے کو سال کا پہلا مہینہ قرار دیا ہے۔ بعض مسلمان اس مہینے کو غم کا مہینہ سمجھتے ہیں اور کوئی خوشی کا کام، مثلا شادی، منگنی، گھر کا بندھن، دکان کا افتتاح وغیرہ کچھ نہیں کرتے۔ بعض تو اس مہینے کی 13ویں تاریخ تک گوشت بھی نہیں کھاتے۔ سامعین کرام، در حقیقت یہ سب رافضیوں کے رواج ہیں جو مسلمانوں کے معاشرے میں گھس آئے ہیں۔ یہ سب انتہائی درجے کی جہالت ہے اور اللہ کے غصے اور غضب کو دعوت دینے کا ذریعہ ہے۔ مسلمان تو وہ ہے جو اپنے آپ پر پورا پورا بھروسہ رکھے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرے۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس مہینے کو خوشی کا مہینہ اور برکت والا مہینہ قرار دیا ہے، اور اس میں کثرت سے عبادت کرنے اور ایسے کام جو اللہ کو راضی کرنے والے ہوں کرنے کا حکم فرمایا ہے۔ چنانچہ ابھی خطبے کی ابتدا میں ایک حدیث شریف سنائی گئی تھی جس کا ترجمہ یہ ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم کو عاشورہ کے دن کا روزہ رکھنے کا حکم فرماتے اور ترغیب دیتے اور ہمارے ساتھ عہد و پیمان بھی فرماتے۔ ایسے ہی ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ چند صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہود اور نصارہ عاشورہ کا روزہ رکھتے ہیں۔ اس پر سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تب تو ہم ان سے بھی زیادہ روزہ رکھنے کے حقدار ہیں، اگر میں آئندہ سال زندہ رہوں تو 10ویں کے ساتھ 9ویں یا 11ویں کو بھی روزہ رکھوں گا تاکہ یہود سے مشابہت نہ ہو۔ اللہ اکبر، اسلام نے کتنی اچھی تعلیم دی ہے اور ہم مسلمان ہو کر ان لوگوں کی اتباع کر رہے ہیں جو اسلام کے طریقے سے ہٹے ہوئے ہیں۔ خدا پاک ہم کو اس برائی سے محفوظ رکھے۔ رافضی سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا غم مناتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ امام حسین رضی اللہ عنہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے فنا ہو گئے، اسی لیے وہ ماتم بھی کرتے ہیں۔ در حقیقت امام عالی مقام نے اپنے نانا جان کی تعلیم کے مطابق ایسی عظیم قربانی بارگاہ الہی میں پیش کی کہ جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام قیامت تک کے لیے زندہ و جاوید بن گئے، اور قیامت تک کے لیے ہر مسلمان کو بھلائی اور آزادی اور عمل کا پیغام دے گئے۔ پھر بلا شبہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا معاملہ بالکل ویسے ہی ہے جیسا کہ قرآن شریف کی روح سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیامت تک کے لیے زندہ جاوید ہیں، جیسا کہ پوری ملت اسلامیہ اس بات کی قائل ہے کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ حاضرین کرام، آئیے میں آپ کے سامنے امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عظیم شہادت پر کچھ عرض کروں۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے وصال کے بعد اسلامی سلطنت کی باغ ڈور ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں چلی گئی جو کسی بھی طرح حکومت کا اہل نہ تھا۔ یہ وہ نازک وقت تھا جبکہ ہر اعتبار سے ملت اسلامیہ خطرے میں پڑی ہوئی تھی۔ اب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے عظیم خاندان کے روشن چراغ کے لیے لازمی تھا کہ صدائے حق بلند کریں اور دین اسلام کی بنیاد جو کھوکھلی ہو چکی تھی اس کی طرف توجہ دیں اور اسلام کی بنیادوں کو مضبوط کریں۔ چنانچہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے راستے میں باطل سے جہاد کیا اور شہادت پائی۔ ذوالحجہ کے مہینے میں حضرت امام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفر کا ارادہ کیا اور مکہ سے کوفہ کی طرف نکل پڑے۔ نہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مال تھا، نہ دولت، نہ حکومت، نہ فوج عظیم، نہ امارت، نہ خلافت کا تصور۔ صرف 72 افراد پر مشتمل قافلہ جس میں مرد بھی تھے، عورتیں بھی تھیں، بچے بھی تھے، بوڑھے بھی تھے، جوان بھی تھے۔ دریائے فرات کے کنارے ایک چٹیل میدان میں قافلہ ٹھہرتا ہے جسے کربلا کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔
اور ادھر سے ابن زیاد کا ایک جری لشکر جو ہزاروں سپاہیوں پر مشتمل تھا سامنے آتا ہے اور حسینی قافلے کو گھیر لیتا ہے۔ ابن زیاد نے لشکر کو یہ حکم دیا کہ حسینی قافلے پر پانی بند کر دیا جائے اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مجبور کیا جائے کہ وہ یزید کی بیعت کریں، اگر وہ اس سے راضی نہ ہوں تو انہیں قتل کر دیا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے فاقوں کی حالت میں اپنا گھر بار، وطن عزیز، قرابت دار، دوست و احباب سب کو چھوڑ کر میدان کربلا میں پہنچے ہوئے تھے۔ اہل کوفہ جنہوں نے خطوط لکھ کر اور مختلف طرح سے دعوتیں دے کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کرنے کے لیے امام عالی مقام کو یہاں بلایا تھا، اب انہی کی تلواریں یزید کی حمایت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مقابلے کے لیے میان سے نکلی ہوئی تھی۔ محترم حضرات، علی رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاقہ مست غربت کے مارے قافلے والوں پر پانی بھی بند کیا جا چکا تھا۔ کربلا کی داستان تو ایسی ہے جو دلوں کو ہلا کر رکھ دیتی ہے، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے والا کلام ربانی وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور ہم تم کو خوف کی حالت میں، بھوک کی حالت میں جانی مالی اور فصلی نقصان کر کے آزمائیں گے، بس بشارت ہے ان لوگوں کے لیے جو ہمارے اس امتحان میں پورے اترتے ہیں کہ جیتی جاگتی تصویر بنے ہوئے تھے۔ زبان پر کسی بھی طرح کا حرف شکایت نہ تھا۔ آخر محرم کی دسویں شب آتی ہے، امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری رات عبادت اور دعا میں گزارتے ہیں اور صبح کو بعد نماز فجر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس عمامے کو سر پر باندھتے ہیں اور اپنی امی جان کی چادر اوڑھتے ہیں اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ابا جان کی تلوار کمر پر لٹکا کر کعبۃ اللہ کی طرف رخ کر کے کہتے ہیں، اے اللہ، تو بہتر جانتا ہے کہ حکومت و امارت کی خواہش مجھے یہاں نہیں لائی ہے، میں تو صرف تیرے کلیمے کے تحفظ کے لیے اور تیرے حبیب کے ناموس کی بلندی کے لیے آیا ہوا ہوں، اے اللہ، میں تیرے ہر فیصلے سے راضی ہوں۔ پھر مدینہ طیبہ کی طرف رخ کر کے عرض کرنے لگے، میرے نانا جان، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میرا آخری وقت آ پہنچا ہوا ہے، چاہتا تو تھا کہ بارگاہ عالی میں حاضر ہوتا لیکن آپ کی امت نے مجھے اتنی مہلت نہ دی۔ محرم کی دسویں تاریخ فیصلے کا دن تھا، سامان جنگ سے آراستہ فوج اور فاقہ مست چند مبارک ہستیوں کے درمیان جنگ ہوتی ہے۔ یزیدی لشکر جو مسلمان تھے، جس نبی کا کلمہ پڑھتے تھے، اسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں پر ظلم ڈھائے جا رہے تھے۔ ایک ایک کر کے اہل بیت کے تمام جوان اپنی جوان مردی کے جوہر دکھلا کر جام شہادت نوش کر چکے۔ اس دوران ایک اور واقعہ پیش آیا جس کا مختصر تذکرہ کرتا چلوں۔ حضرات کرام، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معصوم لاڈلا، جس کی عمر صرف 1.5 سال کی تھی، مارے پیاس کے نڈھال ہو جاتا ہے، زبان باہر پڑ جاتی ہے، ماں کی ممتا کب اس حالت کو برداشت کرتی؟ یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پہنچ کر عرض کرتی ہیں کہ اس بچے کو لے جائے، لشکر میں اولاد والے بھی ہوں گے، شاید ان کو میرے معصوم پر ترس آ جائے۔ اس کے حلق میں دو بوند ٹپکا دیں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچے کو لے کر میدان میں پہنچتے ہیں اور لشکر سے خطاب کرتے ہیں، تم کو تو میری ضرورت ہے، اس چھوٹے سے بچے کے حلق میں پانی کی دو بوند ٹپکا دو۔ ابھی آپ کی گفتگو پوری نہ ہوئی تھی کہ حرملہ بن کاہل کا تیر معصوم علی اصغر کے حلق سے نکل کر امام علی مقام کے بازو میں پیوست ہو گیا اور امام علی مقام کا لاڈلا پانی کے بجائے خون سے سیراب ہو کر گلستان جنت کی طرف روانہ ہو گیا۔ امام علی مقام نے بھی ڈٹ کر باطل کا مقابلہ کیا۔ ان کلمہ توحید کے پڑھنے والوں کی میانوں سے ہزاروں تلواریں نکلی اور اس وقت تک لوگوں کی نگاہوں کو اپنی چمک دمک دکھلاتی رہی جب تک کہ امام علی مقام کا سر تن سے جدا نہ ہو گیا۔ امام علی مقام زخموں سے چور گھوڑے سے گر پڑے،
شمر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے پر سوار ہو جاتا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ بتاؤ کہ آج کون سا دن ہے؟ شمر نے کہا جمعہ ہے۔ آپ کہتے ہیں میرے نانا جان کی ساری امت تو آج نماز جمعہ ادا کر رہی ہے، مجھے بھی مہلت دو کہ میں 2 رکعت نماز پڑھ سکوں۔ شمر سینے سے اتر جاتا ہے اور آپ بارگاہ خداوندی میں سر بہ سجود ہوتے ہیں۔ جب نماز سے فارغ ہوئے تب ظالموں نے تلوار سے وار کیا اور سر اقدس تن سے جدا کر دیا۔ آپ کے جسم اتھر سے خون کے فوارے جاری ہوئے جس کے چھینٹے تمام مسلمانوں کے دلوں پر پڑی، اور اس کا نتیجہ حیات اسلام کی شکل میں رونما ہوا۔ ایک کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی ہے تجھ پہ لاش جگر گوشہ رسول۔ برادران اسلام، آپ نے دیکھ لیا کہ آپ نے اسلام کے لیے، دین کی بقا کے لیے اپنا گھر اولاد حتیٰ کہ اپنی جان بھی لٹا دی، لیکن باطل کو ٹھہرنے نہیں دیا اور نہ باطل کے سامنے سر جھکایا۔ غرض آپ کی عظیم قربانی قیامت تک کے لیے ہر مسلمان کے حق میں درس عبرت ہے، اور آپ نے اللہ کی راہ میں اپنی جان لٹا کر قیامت تک کے لیے زندگی حاصل کر لی، اور یہ مرتبہ امام علی مقام کو ملا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے ملا۔ ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ خرافات سے بچیں، امام علی مقام کے ان عظیم کارناموں کو یاد کر کے عزم و حوصلہ پیدا کریں، اور خصوصیت کہ 10ویں محرم کو اسلامی تعلیمات کے مطابق 9ویں یا 11ویں کو ملا کر روزہ رکھیں، کثرت سے عبادت و اطاعت کریں، اور ہر وہ کام کریں جس سے اللہ خوش ہو جائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی ہمیں حاصل ہو۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ حضرات کو بھی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہما سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت سے اور آل رسول سے سچی محبت عطا فرمائے، اور جن کاموں کو انہوں نے کیا ہے انہیں ہمیں بھی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور جن کاموں کو وہ کرنے سے رکے ہیں، جو کام انہوں نے نہیں کیے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کاموں سے ہمیں بھی بچائے۔ اللہ تعالی عمل سمجھ کی توفیق نصیب فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔